بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. إنا أنزلناه في ليلة القدر. بے شک ہم نے اسے شب قدر میں اتارا. وما أدراك ما ليلة القدر. اور تم نے کیا جانا کیا شب قدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. اس میں فرشتے اور جبریل اترتے ہیں اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے. سلام هي حتى مطلع الفجر. وہ سلامتی ہے صبح چمکنے تک.